پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جس کی دربار محمد میں رسائی ہوگی, جن کے دربار چھیڑ دیا ہے, لیکن آپ یہاں پر بیٹھنے کا ثبوت دیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ کی صدائیں دیں. جس کے میری دعا ہے جو سبحان اللہ کہے آج اس کو حضور کی زیارت نصیب ہو جائے. جس کے دربار محمد میں رسائی قسمت پہ فدا ساری خدائی ہوگی, اس کی قسمت پہ فدا ساری سانس لیتا سانس لیتا ہوتا آتی ہے مہکتا باقی. یہ ہوا کو سرکار سے آئی ہوگی, یہ ہوا چاہے سرکار سے آئی ہوگی. میری ایک گزارش ہے کہ نعت خوان سرکار جو ہیں وہ میرے ساتھ مل کر پڑھ لیں تو ذوق پیدا ہو جائے گا. مرزا صاحب, یہ ہوا کو چاہے سرکار سے آئی ہوگی, جس کے دربار محمد الفاظ نہیں ہے. ماشاءاللہ یہ حضور کی نظر کرم ہے. یہ جن کو میں نے بارہ دیگر پہلے بھی کہہ چکا ہوں, جی جی ماشاءاللہ, میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بڑے لجپال آقا ہیں. کہتے ہیں قبلہ چاچو جان تشریف فرما, لوگ کہتے ہیں کہ سرکار کو درود پڑے تو سرکار سنتے نہیں ہیں. میں کہ عقل کے اندھے کبھی اپنی عقل کا علاج کروا. جو مدینہ شریف جاتے ہیں کہ جملہ بولا جاتا ہے کہ جاتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. ارے تیری آواز پہنچے یا نہ پہنچے محمد عربی پھر بھی جانتے ہیں. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمومنین رؤوف الرحیم. حضور کی مرضی سے بغیر تو کوئی پتہ بھی نہیں چل سکتا.
جس کی دربار محمد میں رسائی ہوگی، جس کے دربار محمد میں رسائی ہوگی، روز محشر کوئی اور نہ سہارا ہوگا، روز محشر سب کے ہونٹوں پہ محمد کی سرائی ہوگی، سب کے ہونٹوں پہ محمد کی دہائی ہوگی، چاند قدموں اٹھائی ہوگی، وہ بھی کیا وقت تھا جب انگلی اٹھائی ہوگی، جس کے دربار محمد میں رسائی ہوگی، دل تڑپ جائے گا اے دائرِ تیبہ تیرا، دل تڑپ جائے پیش کرتا ہوں، تجھ سے کچھ بھی نکیروں نے ظہوری پوچھا، تجھ سے کچھ بھی نکیروں ظہوری پوچھا، قبر میں نعت، قبر میں نعت نبی تو نے سنائی ہوگی، قبر میں تو
ہوگی جس کی دربار محمد میں رسائی ہوگی. ماشاءاللہ بہت خوب.